میں ایک آیات پیش کرتا ہوں آپ کو کلیئر ہو جائے گا یہ بات کہتے ہیں کس کو ہیں جب موسیٰ فرعون کے پاس اللہ کے کلام کو لے کر گئے ہیں اللہ کا کلام کیا تھا ان کا جو بنیادی پیغام تھا موسیٰ کا فرعون کی طرف وہ کیا تھا وہ اللہ کا پیغام یہ تھا ان الحکم اللہ علی اللہ حکومت تمہارا اختیار بندوں پر نہیں چلے گا حکومت اور اختیار صرف اللہ کا چلے گا یہ بنیادی پیغام تھا اس نے کیا کہا تھا فقولو انہوں نے کہا فرعون اور آل فرعون انؤمنو منو لی کیا ہم ہمارے ہی مثل ہمارے ہی جیسے دو بشر بشارت دینے والے انسان ہمارے ہی جیسے نظر آنے والے ہم ان کے اوپر ایمان لے کر آ جائیں ہم ان کو امن فراہم کریں گے وَقَوْمُهُمَا لَنَا عَابِدُونَ لنا اور ان دونوں کی قوم ہمارے عابد ہیں اب ظاہر سی بات ہے فرعون کی پرستش تو کرتے نہیں تھے وہ فرعون کے تو چنگل میں بھسے ہوئے تھے یہاں پر عابدون کا مطلب کیا ہوا ہمارے محکوم ہیں ہماری غلامی کے اندر اپنی زندگی گزارنے والے ہیں اور یہی بات فرعون کو موسیٰ نے کہی تھی وہ تل کا تو میرے سامنے کھڑے ہو کے اپنے اپنے اعصاب بیان کر رہا ہے مجھے اپنے احسانات جتلا رہا ہے جو نعمتیں جو احسان تو نے میرے اوپر کیے تھے اس کی بنیاد پر علیہ یہ انتہ بنی اسرائیل اس بنیاد پر تو بنی اسرائیل کو اپنا محکوم بنا کے رکھے گا اس آیت کے اندر بھی عبت کا معنی محکوم کے علاوہ کچھ ہو ہی نہیں سکتا کیونکہ ظاہر ہے وہ فرعون کی پرستش تھوڑی کرتے تھے وہ تو اس کی حاکمیت کے اندر اپنی زندگی گزار رہے تھے اپنی غلام بن كر اپنی زندگی گزار رہے تھے تو جب اسلام و دین کی بات کی جاتی ہے اس وقت خدا اور انسان یعنی اللہ اور انسان کے درمیان جو تعلق ہوتا ہے وہ حاکم اور معقوم خالق اور مخلوق والا ہوتا ہے اس میں الہ کا مطلب معبود قطان نہیں کیا جاتا الہ الگ ورڈ ہے معبود عربی زبان کا الگ الگ ورڈ ہے آپ دونوں کے معنی دونوں کے ایک ہی معنی میں استعمال کر رہے ہیں معبود کو الہ رہے ہیں الہ کو معبود رہے ہیں تو الہ کا معنی کیا ہوگا قرآن میں تو معبود کا تو غائب ہی نہیں ہے پورے قرآن کے اندر الہ کہتے ہیں اقتدار اعلیٰ کو جس کے سامنے آپ اپنے آپ کو جھکا دیں اس کے قانون کے مطابق اپنی زندگیوں کو چلانے کا دعویٰ کر لیں یا یا کا نسائین کے اندر بھی یہی پیغام ہم نے پہلے بھی پڑھا تھا کہ آپ اس کے حاکمیت کے اندر اپنی زندگی گزاریں گے آپ کے جو اخلاقی معاملات ہوں گے وہ اس کی اطاعت کے مطابق چلتے چلے جائیں گے اس کے اندر آپ کا معاملہ یہ نہیں ہوگا کہ دیندار الگ ہوں گے اور دنیا دار الگ ہوں گے دین دار ان کو گمان کیا جائے گا جو مخصوص اوقات میں مخصوص رسومات کو ادا کرتے ہیں وہ دیندار ہیں اور دنیا دار وہ ہوں گے جو کسی خاص موقع پر آتے ہیں اور ساتھ میں اپنے معاملات کو دنیا میں لے کے چلتے رہتے ہیں ان کی حیت بھی مذہبی رہنما و مذہبی پیشوائیت جیسی نہیں ہوتی ہے لیکن جیسے ہی مذہب بن گیا ہے اسلام تو اس کے اندر خدا کو ایک آبجیکٹ آف ورشف قرار دینا شروع کر دیا کہ ورشف کے لیے ہمارے پاس ایک آبجیکٹ ہے اس کی پوجا پاٹ کرتے رہو اور اس کو خوش کرتے رہو تو اس کا معاملہ پھر یہ ہوگا اگر آپ اللہ کو اپنی پرستش کا ایک ذریعہ بنا لیں گے اس کو اپنا پرستیدہ بنا لیں گے تو پھر آپ اپنے معمول کی زندگیاں اس کے اندر کسی نہ کسی کو حاکم تسلیم کرنا آپ کے لیے ناگزیر ہو جائے گا یہ وہ چیز ہے جو بتا رہا ہے قرآن وَمِنَ النَّاسِ من يَتَّخِذُ معیت دُونِ اللَّهِ مندون یہ لوگوں میں سے وہ بھی ہیں جنہوں نے بڑی لگن سے اللہ کو نظر انداز کرتے ہوئے اللہ کو قابل توجہ نہ سمجھتے ہوئے اس کے مقابل لوگوں کو اس کے مثل بنا رکھا ہے اس کے سامنے اللہ کو نظر انداز کرتے ہوئے ان لوگوں کے سامنے ان انداز کے سامنے اپنے آپ کو جھکایا ہوا ہے اس کی محکومیوں ان محکومی کو اختیار کیا ہوا ہے